मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो मैं यस कर रहा था कि मुमकिन है आपके जहन में ये सवाल हो कि भाई जब दुनिया छीनेगी टेंशन तो होगी, बुनियादी जरूरतें जब पूरी नहीं होंगी तो फिर कैसे हो सकता है कि टेंशन ना हो? टेंशन तो होगी। तो खूब समझ लो, हमारी बुनियादी जरूरतें वो नहीं हैं जो डॉक्टर बताते हैं, हमारी बुनियादी जरूरतें वो नहीं हैं जो मुआशी माहिरीन बताते हैं, इकोनॉमिक्स बताते हैं, माहिरीन मईशत बताते हैं। हमारी बुनियादी ज़रूरतें वो नहीं हैं जो ताजिर बताते हैं, हमारी बुनियादी ज़रूरतें वो हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं। आपने आखिरत को सामने रखकर ज़रूरत बताई, और आज दुनिया में जो भी बताता है कि ये आपकी ज़रूरत है वो आखिरत को सामने नहीं रखता, बल्कि वो मौत को भी सामने नहीं रखता है। वो मौत भी सामने नहीं रखता है। आखिरत तो बहुत दूर की बात है, वो दुनिया को मुसाफिर खाना समझ के बता ही नहीं रहा होता। वो ऐसे बताता है जैसे हमेशा बोलो यहां रहना। मिसाल के तौर पर आप जब घर बना रहे हैं तो सरिये वाले से जब आप राब्ता करेंगे बुनियादों में सरिया डालने के लिए, तो वो आपको बताएगा भाई इतना सरिया डालो, उससे क्या होगा, 200 साल तक ये बिल्डिंग चलेगी। तो वो देख रहा है कि कैलकुलेशन कर रहा है आपकी एज कितनी है भाई, उसको इससे गरज थोड़ी है भाई, उसको पहनाना है, उसको सरिया क्या करना है, पहनाना है। और आप पहन के आ जाते हो, आप करोड़ों रुपए लगा देते हो, हालांकि आपकी हड्डियां भुरभुरी होना बोलो शुरू, उसमें कैल्शियम खत्म होना शुरू। डलवाना तो अपनी हड्डियों में सरिया था, डलवा कहां दिया, उधर डलवा दिया। हालांकि अभी पता है यार थोड़े दिन में जनाजा उठने वाला है, थोड़े दिन में चारपाई घर से निकलने वाली है, और देख भी रहे हैं निकलते हुए, उसने बनाया था निकल लिए। अक्सर जो लोग घर बनाते हैं बेचारों को खुद रहना नसीब नहीं होता। फिर मैं कहूं घर बनाने के मैं खिलाफ नहीं हूं, मेरे बयानात को लोग गलत चला देते हैं, वो उसकी मैं डिटेल कई बार बयान कर चुका हूं, भी मैं दोबारा डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो सरिये से दिल लगाना, घर के पिलर से दिल लगाना, इतनी मोटी दीवारें, इतना मोटा पिलर, खुद भी तो इतना मोटा है, मरेगा अभी थोड़े दिनों में। जो ज्यादा मोटा होता है डॉक्टर कहते हैं उसके चांस जाने के, क्या माजरत के साथ उसके चांस पतले फिर भी निकल लेते हैं। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, असल में सरिये की मिसाल दे रहा था। तो सरिया वाला आपको ये नहीं बताएगा कि अबे तेरी उम्र कितनी है और तू मुझसे इतना टन सरिया क्यों खरीद रहा है, वो ये बातें नहीं करेगा। ये बातें पैगंबरों की हैं और पैगंबरों के वारिसों की हैं। वो बार बार बताते हैं ये दुनिया मुसाफिर खाना है, रहने की जगह नहीं है। और 2 मिनट में बस बात को समेट के खत्म कर रहा हूं। अब मैं जो असल बात लेके चला था, सवाल पैदा होता है जब इससे हमारी जरूरतें पूरी हो रही हैं तो दुनिया छिनने पे गम तो होगा। तो बात यह है, ये आपने निहारी के पैसे दिए, वो खाना ही नहीं लेके आ रहा, आपको टेंशन होगी। ये टेंशन होना क्या है, ये नेचुरल है। पैसे दिए, वो निहारी लेकर आया, आपने तबीयत से फोड़ा, एक ग्रेवी भी चलती है वो भी ले आया, उसके बाद मजीद ग्रेवियां मांग रहे हो आप। वो कह रहा है क्या तू ग्रेवियां ही खाएगा यहां बैठ के, और अब आपको गुस्सा आ रहा है ग्रेवी क्यों नहीं मिल रही, दिमाग की रग फड़क रही है। अब ये आपका ब्लड प्रेशर क्या है, हाई है, ये उसका हेडेक नहीं है, ये आपने खुद टेंशन पाली हुई है। अब भाई तूने पैसे दे दिए, एक ग्रेवी भी बनती थी वो भी, अब मजीद ग्रेवियों पे ग्रेवियां क्या होता है यार। ऐसे कंजूस मैंने देखे हैं, ग्रेवी से शुरू करते हैं वो, 10 आदमी पहुंच जाएंगे एक प्लेट मंगवा के ग्रेवियां। तो याद रखो, कुछ हमारी बुनियादी जरूरतें, 2 वक्त रोटी मिल जाए, ये हमारी बुनियादी बोलो ना जरूरत। दुनिया इतनी छिन जाए कि रोटी से भी गए, खाने से भी गए, फिर टेंशन होना ठीक है, क्योंकि ये पेट की जरूरत है। सर छुपाने के लिए जगह, जहां हम रात को सुकून की नींद सो सकें, मच्छरों से, गर्मी सर्दी से, बारिश से हमारी हिफाजत हो,
یہ ہماری بنیادی ضرورت ہے, چاہے اپنا گھر ہو چاہے کرائے کا ہو, لیکن ایسی رات کو جگہ مل جائے. یہ ہماری بنیادی ضرورت. گھر ہی نہیں ہے, نہ کرائے کا نہ اپنا, ٹینشن ہونا ٹھیک ہے, یہ بنتا ہے بھائی. ظاہر ہے کہاں روڈ پہ تھوڑی سوئے گا, بیوی بچوں کے ساتھ کہاں سوئے گا. اکیلا کے لیے تو یہ بھی ضروری نہیں ہے, کلّا آدمی تو کہیں بھی سو جائے, لیکن جب بیوی بچوں کو بھی تو جگہ دینی ہے نا. اور تیسری بات, جسم کسی بڑی بیماری سے محفوظ, تکلیف دہ بیماری نہ ہو. آپ کو کوئی تکلیف دہ بیماری ہے, علاج کے پیسے نہیں ہے, ٹینشن ہونا بنتا ہے. بس یہ 3 چیزیں ہی ہیں آپ کی ضرورت. بچوں کی فیس, اسکول, کنوینس, یہ سب غریبیاں ہیں. مل جائے ٹھیک, نہیں ملے منہ سے نکل نہیں رہا یار. مل جائے ٹھیک ہے, نہیں ملے ٹینشن لینے کا نہیں, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. پیسہ اللہ دے رہا ہے تو بچوں کو اسکول بھی پڑھاؤ, نہیں دے رہا تو کوئی بات نہیں, ٹماٹر بیچیں گے یار, کیا ہے, ٹماٹر والے نہیں مرتے کیا, رکشے والے کیا جہنم میں جائیں گے؟ کوئی سکسیس اور یہ ناکامی وکامی جو کہتے ہیں نا, یہ رکشے والے ناکام اور ٹماٹر والے ناکام اور میں نے پیسہ کما لیا میں کامیاب, بکواس کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے. ابھی مرے گا, تیری لاش میں کمبخت کیڑے پڑیں گے. قارون نہیں بچا سکا اپنے آپ کو, تھوڑے دن کی کھیل ہے. تو لینڈ کروزر میں گھوم رہا ہے اور جہازوں میں اڑ رہا ہے, یہ تھوڑے دن کی کہانی ہے. ابھی جنازے آ جائے گا تھوڑے دنوں میں, یہی آئے گا ہمارے پاس ہی آئے گا جنازہ. مولوی صاحب بندے کا انتقال ہو گیا, میں تو جنازے میں نہیں پوچھتا رکشے والے کا ہے کہ یہ پائلٹ کا ہے, جو بھی ہے اب تو جنازہ ہی ہے بھائی. غسل کفن کرو, دفن کراؤ, دعائیں مغفرت کرو, پتلی گلی سے نکلو. ایسی کی تیسی, 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے یار. باتیں کر رہے ہو بیٹھ کے پیسہ کمانے کا طریقہ, ایکچولی سکسیس, کامیابی, ٹوپی ڈرامے. اس کے علاوہ جو ٹینشن لے رہے ہو یہ آپ کی اپنی ٹینشن ہے, یہ ہوس ہے, یہ اللہ کی بنائی ہوئی نہیں ہے. اب آپ کہتے ہو یار ہم تو گزارا کر لیتے ہیں, بیگم گزارا نہیں کرتی. تو بیگم کون سا آپ کی مجبوری ہے؟ گزارا کرے تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو یار وداؤٹ بیگم لیس زندگی گزارو. اب آپ کیا ہوگے بھائی, بیگم لیس زندگی میں جب خواہشات نفسانیاں پیدا ہوں گی تو میں کیا کروں گا؟ وہ بھی تو وہ باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے نا. کیا میں زنا کی طرف جاؤں؟ وہ ٹینشن واقعی ٹینشن ہے, کیونکہ وہ باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے. جیسے بھوک لگتی ہے برداشت نہیں ہوتی, خواہش نفس بھی انسان سے برداشت نہیں ہوتی, لیکن اس کے لیے اللہ نے ایک تسلی دے دی کہ جو غریب آدمی نکاح کی کوشش کرے گا اس لیے کہ زنا سے بچوں, اللہ نے اس کی مدد کا وعدہ کیا ہے. ایسی عورت مل جائے گی جو اس غربت میں گزارا کر لے گی آپ کے ساتھ. کیا مطلب؟ بیسک ضرورتیں پوری کرنے کا اللہ نے وعدہ کر لیا, لیکن اللہ نے کہہ دیا قرآن میں زنا کے قریب نہیں جانا. رشتہ نہیں مل رہا نا, کوئی بات نہیں, میں اسی غربت میں تمہارے لیے کوئی ایسی دلا دوں گا, گزارا ہو جائے گا, زنا سے بچ جاؤ گے. نہیں بچ رہے تو بھی ٹھرک ہے یہ. لیکن غریب آدمی کے نخرے دیکھو, غریب آدمی کو تو نخرے اتنے آج کل. وہ کہہ رہا نہیں بھائی میں کیسے یار, میں غریب پہ کیسے گزارا کروں, مجھے تو یہ بھی چاہیے, مجھے یہ بھی چاہیے, اور چونکہ میری خواہش پوری نہیں ہو رہی, پھر زنا کی طرف جا رہا ہے. او بھائی تو نے اپنا اتنا اونچا معیار, جتنی بھی کیسی بھی خوبصورت عورت ہو تھوڑے دنوں میں کیا ہو جائے گا, مرے گی. یہ مسافر خانہ ہے بھائی, یہ کیا ہے, مسافر خانہ ہے. ٹائم پاس کرو, زیادہ دیا تو زیادہ, جیسے بس میں سفر کر رہے ہو تو اللہ نے پیسے دیے ہیں تو آپ جہاز میں بزنس کلاس میں بیٹھ جاتے ہو, نہیں دیے تو وہ اکانومی میں آگے بیٹھ جاؤ گے. کیا خیال ہے؟ وہ بھی نہیں ہے تو ٹرین میں بیٹھو گے, وہ بھی نہیں ہے تو بس میں جاؤ گے, وہ بھی نہیں ہے تو گدا گاڑی لوگے کسی سے, اور کیا کرو گے؟ پیدل جاؤ گے, نہیں تو بیٹھے رہو گے آرام سے, یار ادھر ہی رہیں گے, ہم نہیں آ رہے, بس پیسے ہی نہیں ہے. تو ہماری بیسک ضرورتیں کتنی ہیں ٹوٹل؟ جسم کسی بڑی بیماری سے محفوظ. نمبر 2 وقت کھانا مل جائے. ہمارے نبی تو 1 وقت کھاتے تھے, لیکن چلو ہم کم از کم 2 وقت. تیسرا, سر چھپانے کے لیے. اس کے علاوہ سب کیا ہے؟ غریبیاں. پھر اگر کوئی تانا دیتا ہے نا تو تو ناکام ہے, تو کہہ دیا کریں احساس کمتری میں نہ جائیں. بولے تو دیکھتے ہیں ابھی کتنا کامیاب ہے, تھوڑے دنوں میں تو لیٹنے والا ہے, ٹھیک ہے نا, جنازہ آئے گا. اور مالدار عام طور پہ جلدی نکل جاتے ہیں کیونکہ عیاشی کے مواقع ان کے پاس زیادہ ہوتے ہیں, ان کے پرہیز کرنا بھی ذرا مشکل ہوتا ہے ایکچولی ان کے لیے. تو اس لیے بھائی ٹینشن لینے کا نہیں ہے. تو بات کہاں سے چلی تھی؟ بس یہ رمضان میں اللہ چاہتے ہیں گناہ چھوڑو, تو میں اس کو لے کر چلا تھا کہ گناہوں کی 2 قسمیں, ایک اندر کے گناہ, ایک باہر کے گناہ. تو اندر کے جو گناہ ہیں ان میں سب سے بدترین گناہ ہے دنیا سے
محبت, اس کو نکالو دل سے, خناس کو نکالو. سمجھتے ہو